بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محمد ہاشم آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ آج ہم آپ کے سامنے توے کے اوپر جو ہے وہ قیمہ فرائی کریں گے۔ تو جن لوگوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ جلدی جلدی سبسکرائب کر لیں۔ Thank you.